अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वाला अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल हदीसु अल हादी व सलासून, 31 नंबर हदीस। मैं हदीस पढ़ता हूँ इंशाअल्लाह, इसका तर्जुमा करता हूँ और फिर इसके अंदर यानी इसका फिर हम मसाइल डिस्कस करेंगे। अन अबिल अब्बास सहल इब्न सअद अस्साइदी قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس فقال ازهد في الدنيا ازهد जुनैद भाई क्या कर रहे हैं आप؟ ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناस। حديث حسن रवाह इब्न माजा व गैरुहु बिअसानीद हसना। अच्छा, सबसे पहले जो रावी हैं उनका थोड़ा सा पहले मैं तर्जमा कर देता हूँ कि अबिल अब्बास सहल इब्न सअद अस्साइदी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वो फरमाते हैं कि जा रजुल इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। फ़क़ाल, तो उसने कहा, या रसूलल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, दुल्लनी अला अमलिन, मुझे ऐसे अमल के बारे में बताइए, इज़ा अमिलतुहु, अगर मैं वो करूँ तो अहब्बनी अल्लाह, तो मुझे अल्लाह ताला क्या करें, मोहब्बत करें, वो अहब्बनी अन्नास, और मुझे लोग भी क्या करें, पसंद करें। फ़क़ाल, तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, इज़हद फिद दुनिया, दुनिया में जाहिद हो जाओ, युहिब्बुक अल्लाहु, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेंगे, वज़हद फीमा इंदन्नास, और जाहिद हो जाओ उस चीज़ के बारे में जो लोगों के पास है, युहिब्बुक अन्नास, लोग आपसे क्या करेंगे, मोहब्बत करेंगे। हदीसुन हसन, ये हदीस हसन है, रवाह इब्न माजा व गैरुहु, इसको इब्न माजा और इनके अलावा दूसरे लोगों ने रिवायत किया है बिअसानीद हसना, हसन संदों के साथ। तर्जुमे में कोई इशू तो नहीं है आपको? इंशाल्लाह मेरे ख्याल में तर्जुमा आपको क्लियर होगा। तर्जुमे में किसी को कोई इशू हो तो वो मुझसे पूछ सकता है इंशाल्लाह। अच्छा, रिपीट कर देता हूँ मैं। ओके, अन अबिल अब्बास सहल इब्न सअद अस्साइदी, के अबिल अब्बास सअद इब्न सअद अस्साइदी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि जा रजुल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। फ़क़ाल, तो उसने कहा, या रसूलल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, दुल्लनी अला अमलिन, मुझे कोई ऐसा काम बताइए, इज़ा अमिलतुहु, कि जब मैं उसे कर लूँ, अहब्बनी अल्लाह, तो अल्लाह मुझसे मोहब्बत करें, व अहब्बनी अन्नासु, और लोग मुझसे क्या करें, मोहब्बत करें। फ़क़ाल इज़हद फी दुनिया, तुम क्या करो, तुम दुनिया से तुम जो भी दुनिया के अंदर जो चीज़ें हैं उनसे तुम क्या करो, जाहिद हो जाओ उनसे। ठीक है, जाहिद का मैं आपको ट्रांसलेशन बताऊंगा इंशाल्लाह, उसकी मतलब कॉन्सेप्ट बताऊंगा। वज़हद, तो तुम अल्लाह तुम्हें तुमसे मोहब्बत करेंगे, अगर तुम दुनिया में जो चीज़ें हैं उनसे जाहिद हो जाओगे तो क्या करेंगे, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेंगे। वज़हद फीमा इंदन्नास, और उस चीज़ के बारे में जाहिद हो जाओ जो लोगों के पास है। युहिब्बुक अन्नास, तो लोग तुमसे क्या करेंगे, मोहब्बत करेंगे, मोहब्बत करेंगे। मीम के ऊपर जबर होती है मोहब्बत, इसको मोहब्बत कहते हैं बहुत सारे लोग, जो गलत होता है, मोहब्बत मीम के ऊपर जबर। हदीस हसन, ये हदीस हसन है, रवाह इब्न माजा, इसको इब्न माजा ने रिवायत किया है, वगैरहू, और इनके अलावा भी लोगों ने रिवायत किया है, भी असानीद हसन, हसन संदों के साथ। अब भी क्लियर है इंशाल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी। अच्छा, सबसे पहले हम इस रावी के बारे में आते हैं जी। रावी हैं अबुल अब्बास सहल इब्न सअद अस्साइदी, ये अंसारी सहाबी है। इनका छोटा सा तारुफ है, बहुत ज्यादा मैं तारुफ इनका नहीं करा रहा ताकि आपको याद रहे। ठीक है, अबिल अब्बास इनकी कुनियत है, सहल इब्न सअद इनका नाम है, सहल इनका नाम है, सअद इनके वालिद का नाम है, अस्साइदी, ये बनु साइद कबीले से इनका ताल्लुक है, और ये अंसारी सहाबी है। ठीक है, ये अंसारी सहाबी हैं, और ये कहा जाता है कि या तो 88 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ है, या ये कहा जाता है कि इनका जो या तो 88 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ है, या 91 हिजरी में इंतकाल हुआ है, यानी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बाद भी तकरीबन 80 साल जिंदा रहे। और इसके अलावा इनकी जो पैदाइश है वो कहा जाता है कि वो हिजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से तकरीबन 8 साल पहले, यानी जब नबी करीम अलैहि सलाम ने हिजरत की तो उनकी उम्र उस वक्त जो थी वो 8 साल थी। इंशाल्लाह बात वाज़ेह है इंशाल्लाह। तो ये थोड़ी सी चीज़ें, अंसारी साहबी हैं, नाम सहल बिन साद अस्साइदी है। ठीक है, 91 या 88 हिजरी में इंतकाल है, और मतलब हिजरत से 8 साल पहले इनकी विलादत है इंशाल्लाह, कि जब नबी करीम अलैहि सलाम ने हिजरत की मदीना के अंदर तो इनकी 8 साल जो थी
वो मतलब इनकी उम्र थी। और इनसे कुछ हदीसें भी रवायत हैं जिनमें बहुत मशहूर हदीस है कि इन्होंने 11 सहाबा के सामने नमाज पढ़ी थी। ठीक है, उनके सामने नमाज पढ़ी थी और 11 सहाबा ने कहा था कि जी आपने नबी करीम अलैहिस्सलाम के तरीके पे नमाज पढ़ी। अबू दाऊद के अंदर रवायत है ये। अगर आप इसे देख सकें तो इंशाल्लाह आपको बड़ा फायदा होगा इसका। बात वाज़ेह है इंशाल्लाह, आगे चलें। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब छोटा सा यहाँ पे मसला पहले हम डिस्कस कर लें, उसके बाद हम हदीस के अंदर डाइव इन करेंगे। अच्छा, अब इमाम जो नबवी है रहिमहुल्लाह ताला, उसने उन्होंने इस हदीस को हसन कहा है। ठीक है, कि ये हदीस हसन है। बेसिकली जो मुताखिरीन है, ठीक है, मुताखिरीन यानी कि जो 300 हिजरी के बाद के स्कॉलर्स हैं, 300 हिजरी यानी आप कह रहे हैं 400 हिजरी के बाद के जो स्कॉलर्स हैं, उनके नज़दीक हसन वो रिवायत होती है जो सही से थोड़ी सी कम हो सेहत के अंदर। ठीक है, सही के से थोड़ी कम हो सेहत के अंदर, उसे वो हसन कहते हैं। ठीक है, और जब हम थोड़े लेटर ऑन देखते हैं ना, मतलब जब हम देखते हैं कि 600 हिजरी के आगे जो आलिम है, यानी जो 560 हिजरी 550 हिजरी के बाद के आलिम है, हत्ता के 400 हिजरी के जो आलिम है, वो जब हदीस को हसन कहते हैं ना, तो इंसान को बड़ा मुहतात होकर चलना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि वो मतलब उनके अंदर ना वो थोड़ी सी मुतासिर हो गए थे, वो लोग थोड़े से मुतासिर हो गए थे फुकहा के मनहज के साथ। अब फुकहा जो होते हैं वो हदीस की इल्लतें इतनी नहीं देखते हैं। ठीक है, तो वो बस हदीस को हसन कह देते हैं ज़ाहिरी चीज़ों को देख के। ठीक है, तो अल्लाह ताला इमाम नबवी रहमतुल्लाह ताला पर रहम करे, वो बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन वो हदीस के कोई माहिर नहीं थे बहुत ज़्यादा। ठीक है, अल्लाह उन पर रहम करे, अल्लाह ताला उनकी काविशों को कबूल करे। बहुत ज़्यादा बड़े आलिम थे और बहुत ज़्यादा यानी कि पढ़ने लिखने वाले आलिम थे, और उनकी बहुत मशहूर किताबें हैं। लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत है, और वो ये है कि इमाम नबवी रहमतुल्लाह ताला कोई हदीस के बड़े आलिम नहीं थे। वो बहुत सारी हदीस को सही कह देते हैं या हसन कह देते हैं, जबकि वो मतलब बिल्कुल भी सही नहीं होती। ठीक है, तो ये जो हदीस हमारे सामने है, इस हदीस को बहुत सारे उलमा ने जो है वो ज़ईफ कहा है। ठीक है, जैसे कि इमाम अहमद ने इसके अंदर जो रावी है, एक रावी है, उसका नाम खालिद बिन अम्र अल कुरैशी है। खालिद बिन अम्र अल कुरैशी, उसको इमाम अहमद रहमतुल्लाह ताला ने मुनकरुल हदीस कहा है, यानी उसकी बहुत शदीद ज़ईफ होती है रवायात। ठीक है, इसी तरह इब्न अबी हातिम, अबू हातिम, अबू ज़ुरआ राज़ी, जो पुराने मुतक़द्दिमीन उलमा थे, उन सब ने इस हदीस को ज़ईफ कहा है। इस हदीस को किसी ने भी सही नहीं कहा। तो ये हदीस ज़ईफ है। ठीक है, इसकी बेशक तरीक बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे मतलब इसको 3 4 5 बंदे इसको रवायत करते हैं, लेकिन जितने बंदे भी रवायत करते हैं वो सारे के सारे जो है ना ज़ईफ हैं। ठीक है, तो उनकी रवायत जो होगी वो काबिल कबूल नहीं होगी। अच्छा, मैंने पिछली जो हमने हदीस पढ़ी थी उसमें हमने कहा था कि हदीस ज़ईफ है, लेकिन इसको सपोर्ट करती हैं हदीसें। ठीक है, इसको बाकी हदीसें जो है वो सपोर्ट करती है, तो इसके अंदर कुछ ना कुछ ताकत आ जाती है हदीस के अंदर। लेकिन इस हदीस के अंदर हम ये कह रहे हैं कि बेशक इसकी दूसरी रवायात के साथ मिलती हैं, स्टिल इसको वो सपोर्ट नहीं कर पाती। तो इसका जवाब ये है कि मुहद्दिसीन के नज़दीक जो ज़ाफ होता है ना, जो किसी भी हदीस के अंदर जो कमज़ोरी होती है, वो दो टाइप की होती है। एक कम कमज़ोरी होती है, एक शदीद कमज़ोरी होती है। जो कम कमज़ोरी होती है वो ऐसी कमज़ोरी होती है कि अगर रावी मिल जाए, बहुत सारे तुरुक मिल जाए, बहुत सारी संदेह हमें मिल जाए, तो वो जो हदीस होती है वो थोड़ी सी तकवीत पा जाती है। लेकिन जो ज़्यादा ज़ाफ होता है, यानी ऐसा कि रावी झूठा हो, ठीक है, रावी झूठा हो या रावी तफर्रुद करता हो, हमेशा ऐसी हदीस लेकर आता हो कि कोई वैसी हदीस नहीं लाता, तो ऐसी सूरत में उसकी जो हदीस होगी वो कभी भी तकवीत नहीं पकड़ेगी। हाँ, किसी बंदे की मेमोरी में थोड़ा बहुत मसला है, ठीक है, उसे चीजें भूल जाती हैं, संदेह भूल जाती हैं उसे, ठीक है, लफ्ज आगे पीछे कर देता है। तो ऐसे रावी की जो रिवायत होती है ना, ऐसे रावी की रिवायत जो होती है वो तकवीत पा जाती है। लेकिन एक झूठा रावी हो या ऐसा रावी हो जो तफर्रुद करता हो, बिल्कुल नई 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 हदीसें लाता हो जो किसी के पास ना हो, ठीक है, और इस तरह की कोई बड़ी बड़ी गलतियां करता हो या मुखालफत करता हो हमेशा दूसरे रावियों की, तो ऐसा जो रावी होता है उसकी कोई भी हदीस तकवीत नहीं पकड़ती। तो ये जो खालिद बिन अमर हैं और इनके अलावा एक मोहम्मद बिन कसीर सनआनी हैं, ठीक है, वो क्योंकि दोनों एक ही टीचर के स्टूडेंट हैं, तो वो कहते हैं कि जो असल में हदीस है ना, ये खालिद बिन अम्र अल कुरैशी की ही है। ठीक है, और उसने उससे दूसरे स्टूडेंट्स ने लेकर बीच में संदों के अंदर कोई नाम डिलीट करके उसी के नाम से आगे चला दी, जिससे लगता है ऐसे आगे हदीस के तरीक ज्यादा है, लेकिन असल में इस हदीस की कोई सेहत नहीं है। बात वाज़ेह है इंशाल्लाह, ये हदीस सही नहीं है। समझ आ रही है जी इंशाल्लाह आपको? अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। यानी ये छोटी मोटी हदीस ज़ईफ नहीं है। अगर छोटी मोटी हदीस ज़ईफ होती ना तो हम इसका कुछ ना कुछ कर लेते। ये बातिल हदीस है, इसको इब्न अबी हातिम ने बातिल कहा है। ठीक है, बातिल यानी कि कोई इसकी असल नहीं है। लेकिन अगर हम हदीस के टेक्स्ट की तरफ आए ना, तो वो टेक्स्ट हमें समझना पड़ेगा थोड़ा सा, या रसूलुल्लाह। ठीक है, फिर वही बात है कि अक्सर जो सहाबा होते हैं, आप उन्हें अगर देखोगे
تو وہ نبی کریم علیہ السلام کا نام نہیں لیتے، ٹھیک ہے، وہ صرف کیا کہتے ہیں، یا رسول اللہ، نبی اللہ، اس طرح کر کے بڑی عزت کے ساتھ وہ ان کو مطلب بلاتے ہیں. تو ہمیں بھی ایسا کوشش کرنی چاہیے. فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دلنی علی عمل، مجھے ایک ایسا عمل بتا دیجئے، اذا عملتہ حبنی اللہ واحبنی الناس. اچھا، اب دیکھیں، جو اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، ایسے اگر یہ بات ضعیف ہے، اگر یہ بات ضعیف ہے کہ ہمیں اس سے مطلب، لیکن ایسی چیزیں تو ہیں جس سے ہم اللہ تعالیٰ کی محبت پا سکتے ہیں. تو ہمیں، ہمارے پاس کیا طریقہ ہے کہ ہم جس سے جانیں گے کہ کون سے ہم کام کریں جس سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت ملے گی؟ کسی کوئی بتا سکتا ہے کہ اگر ہمیں یہ چیک کرنا ہو کہ میں کون سے وہ کام کروں کہ مجھے اللہ تعالیٰ محبت کریں گے؟ اس کی بے شک ڈیٹیل بھی ہم جا سکتے ہیں، لیکن نارمل سی چیز کون بتا سکتا ہے مجھے؟ موہت بھائی کچھ بتانا چاہ رہے تھے جی. قرآن کی ایک آیت ہے، وہ مجھے آیت بھول گئی ہے، اس میں یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرے گا. تو قل ان کنتم تحبون قل اللہ تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم فاتبعونی، اللہ، بالکل بالکل یہ. یحببکم اللہ. آپ قریب ہیں لیکن بالکل پوائنٹ پہ نہیں ہیں. یعنی مجھے چیک کرنا ہے کہ میں کون سے ایسے کام ہیں، ڈفرینٹ کام ہیں، وہ اگر میں کروں گا تو کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کریں گے. سوچیں جلدی سوچیں، بہت آسان چیز ہے. مجھے آنسر چاہیے کسی بندے سے. اور اللہ تعالیٰ موہت کے بھائی ساتھ شرک نہ کرنا. بہت قریب ہیں. موہت بھائی آپ اتنے قریب تھے پہلے جواب کے اندر، آپ تھوڑے سے دور ہو گئے ہیں. فرائض اور سنت کو اپنانا. نہ نہیں، وہ تو ایک آپ مثال نہ دیں. یہ ساری باتیں آپ کی ٹھیک ہیں، اتباع کرنا، فرائض کو اپنانا، یہ ساری باتیں آپ کی جگہ ٹھیک ہیں، شرک نہ کرنا، ساری باتیں ٹھیک ہیں، میں انکار نہیں کر رہا. لیکن ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ کون سے ایسے عمل ہیں جو ہم کریں تو مجھے یہ جاننا ہے کہ میں کون سے کام کروں اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کریں گے، تو میں کیسے جانوں گا اس کو؟ آسان سا طریقہ، بڑا آسان طریقہ ہے. جو ثابت ہو کہ یہ عمل ہوا ہے. ہاں سب ہوں، لیکن دیکھیں مجھے پتہ کیسے لگے گا؟ جی لا ادری بہت اچھا ہے، قرآن و حدیث سے پتہ لگے گا، لیکن قرآن و حدیث سے میں کیسے ڈھونڈوں گا؟ اتنے اعمال قرآن و حدیث کے اندر، تو میں کیسے وہ خاص عمل ڈھونڈوں گا جس سے مجھے کا اللہ تعالیٰ نے محبت کریں حکم گے؟ دیا ہے، جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اگر وہ کر. جو صحابی قریب ہیں آپ، کرتے قریب ہیں. نہیں آپ قریب ہیں، لیکن میں بالکل پریسائز آنسر چاہتا ہوں. کوئی ہنٹ دے دیں. ہنٹ آپ کے پاس ہنٹ ہے؟ دیکھیں، سننا کو فالو کرنا ایک عمل ہے جس سے ہم اللہ تعالیٰ کی محبت لے سکتے ہیں. ایسے بہت سارے عمل ہیں جن سے اللہ محبت کرتے ہیں، جو کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں. نبی سے محبت کرتے. اچھا سنیں، دیکھیں قرآن مجید کے اندر جو آیات ہوتی ہے نا، آیات، ٹھیک ہے، ان کی جو اینڈنگ ہوتی ہے، اس میں دو ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ محبت نہیں کرتے ایسے لوگوں سے. مثال کے طور پہ، ان اللہ لا يحب المعتدین، ٹھیک ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کبھی کبھی ایسے کہتے ہیں کہ ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو محبت نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جو تجاوز نہ کرنے والے ہوں گے ان سے محبت کریں گے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو قرآن مجید کے اندر ایسی کوئی آیت ملے تو آپ وہ عمل دیکھیں اور وہ عمل کریں، اس سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی کیا ملے گی؟ محبت ملے گی. دوسرا، اللہ تعالیٰ ہر جگہ بہت جگہ فرماتے ہیں ان اللہ یحب المحسنین، ان اللہ یحب التوابین، ان اللہ یحب المتطہرین. ٹھیک ہو گیا؟ اسی طرح قل ان اللہ کنتم یحب تحبون اللہ الصابرین. فاتبعوا ان اللہ یحب الصابرین. ٹھیک ہے، تو یہ جو آیتیں ہوتی ہیں نا، بیسیکلی اللہ تعالیٰ آپ کو انڈائریکٹلی بتا رہے ہوتے ہیں کہ تم یہ کام کرو، میں تم سے محبت کروں گا. بات واضح ہے؟ تو یہ دو طریقے ہیں. کسی چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتائے نا کہ میں اس چیز سے محبت نہیں کرتا، تو آپ جب اس کا اپوزٹ کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کریں گے. بات واضح ہے؟ ٹھیک ہے، جب آپ اس کا اپوزٹ کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کریں گے. اور کچھ چیزوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ آپ یہ کام کرو گے تو میں آپ سے محبت کروں گا. اور جب بھی قرآن مجید میں ضرور اینڈ پہ دیکھا کریں. ٹھیک ہے، اینڈ پہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہوتی ہیں نا آیت کے اندر، یا اللہ تعالیٰ جو بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ بغیر کسی وجہ سے نہیں ہوتی.
ٹھیک ہے, اس کی کوئی میننگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بہت غور سے پڑھا کریں. میں تو کہتا ہوں کہ آیت کو غور سے پڑھا کریں, اور آیت سے زیادہ غور سے جہاں پہ آیت اینڈ ہو رہی ہے ان اللہ تواب الرحیم واللہ غفور الرحیم, وہ کسی نہ کسی طریقے سے کنیکٹ ہو رہی ہوتی ہے پچھلی آیت کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو ایسے اللہ تعالیٰ کی محبت کا ذکر قرآن مجید کے اندر آپ کو کسی آیت کے اندر ملے تو آپ کے کان کھڑے ہو جانے چاہیے کہ یہ کام میں نے کرنا ہے, مجھے اللہ تعالیٰ کی سے محبت ملے گی. بات واضح ہے؟ جی الحمدللہ. جی جی. اچھا, اب اللہ تعالیٰ کی جو آپ جو بندوں کی محبت ہوتی ہے نا, بندے آپ سے محبت کریں, یہ بیسیکلی جڑی ہوتی ہے مطلب اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ. ٹھیک ہے, جیسے کہ حدیث کے اندر آیا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں, یعنی وہ بندہ سارے جب کام کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی محبت کے مطلب اسے قریب لے کر جاتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ جبریل کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جبریل اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں, آپ بھی اس سے محبت کرو. جبریل بھی اس سے محبت کرتے ہیں. پھر پورے آسمان کے اندر منادی کرائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں, آسمان والوں تم بھی اس بندے سے محبت کرو. تو پھر سارے کے سارے آسمان والے بھی اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں, اور پھر وہ محبت جو ہوتی ہے آہستہ آہستہ کیا کرتی ہے, لوگوں کے دلوں میں بھی اترتی ہے. دنیا کے لوگ بھی اس سے محبت کرتے ہیں, لیکن دنیا کے ہر قسم کے لوگ تو محبت نہیں کرتے. دنیا میں صرف وہی لوگ محبت کریں گے جو اللہ تعالیٰ کے نیک لوگ ہوں گے. ٹھیک ہے, اب مثال کے طور پہ بہت سارے ایسے سنگرز ہیں, لوگ ان کے پیچھے پاگل ہوتے ہیں, لوگ ان کو سنتے ہیں تو رونے لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب لڑکیاں ہو سکتا ہے کیا کیا چھوڑ کے چلی جائیں ان کے کنسرٹ کے اوپر. ٹھیک ہے, محبت ہوتی ہے نا یہ, لیکن یہاں پہ حلال محبت, اچھی محبت کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, جو نیک لوگوں کو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ اچھے ہوگے, اللہ تعالیٰ کے کام پہ چلنے والے ہوگے, اور وہ کام کرنے والے ہوگے جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں اور اللہ تعالیٰ کی محبت کا باعث بنتے ہیں, تو لازمی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو اپنے نیک بندے دنیا میں ہوتے ہیں ان کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دے گا. ٹھیک ہے, تو اس سے ہمیں ایک چیز یہ بھی دیکھنی چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے کسی نیک بندے سے نفرت نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ الحب فی اللہ یہ ایمان کے اندر سے ہے. ٹھیک ہے, یہ ایمان کا حصہ ہے کہ آپ بندوں سے محبت کریں, کس کے لیے, اللہ تعالیٰ کے لیے. اور اگر آپ اللہ تعالیٰ کے لیے بندوں سے محبت کرتے ہیں, کسی مسلمان بھائی سے محبت کرتے ہیں, ٹھیک ہے, مسلمان بھائی سے, بھائی, ٹھیک ہے, بھائی بھائی سے, بہن بہن سے, ناٹ لائک اس کے اندر وہ نہیں ہونا. ٹھیک ہے, مطلب انٹرچینج نہیں کرنا اس چیز کو. تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کریں گے, اور قیامت کے دن جیسے کہ حدیث ہے, جو اپنے مسلمان بھائی سے ملتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی محبت کے لیے, اللہ تعالیٰ کے لیے, تو قیامت کے دن وہ کیا ہوگا, وہ اللہ تعالیٰ کی عرش کے سائے میں ہوں گے دونوں. تو ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا میں انہیں اللہ تعالیٰ کی محبت جمع کرتی تھی, قیامت کے دن انہیں اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ جمع کرے گا. بات واضح ہے انشاءاللہ؟ تو جی یہ باتیں تھوڑی سی امپورٹنٹ انشاءاللہ امپورٹنٹ ہیں, اور آپ کو اس کو دیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کہ کون سے عمل ہے جس سے میں اللہ تعالیٰ کی محبت پا سکتا ہوں. تو بڑی ضروری چیز ہے, ہم سب چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کریں, اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. اچھا, تو آگے کیا فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے, ازہد فی الدنیا, دنیا میں زہد کرو یحبک اللہ. اچھا, اب یہ معنی بالکل ٹھیک ہے, اس معنی کے اندر کوئی بھی جو ہے وہ اشکال نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہ زہد جو ہوتا ہے وہ ایک بڑی چیز ہے. اب زہد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زہد ہم کہتے ہیں ایک بندہ زاہد ہے. زاہد کا مطلب ہوتا ہے کہ بندہ ایک چیز کو فضول سمجھ کے, ایک چیز کو بیکار سمجھ کے, کم فائدہ سمجھ کے اس سے منہ کو پھیر لے. ٹھیک ہو گیا, بندہ کیا کرے, زاہدہ کانوا فیہ من الزاہدین, سورہ یوسف کے اندر ہے کہ وہ یوسف کے بارے میں زاہدین تھے, یعنی یوسف کے بارے میں کوئی اتنے انٹرسٹڈ نہیں تھے وہ, اسی لیے تھوڑے سے پیسوں میں انہوں نے کیا کیا, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بیچ دیا. تو زاہد بیسیکلی وہ بندہ ہوتا ہے جو ایک چیز کی محبت دل میں نہیں رکھتا. ٹھیک ہے, دل میں نہیں رکھتا, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ اس کے بارے میں انٹرسٹڈ بھی نہیں ہوتا, اور وہ چیز اس کے سامنے کم قیمت ہوتی ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, زہد کہتے ہیں. بات واضح ہے؟ اور یہ جو چیز ہے یہ تو اسلام کے اندر مطلوب ہے کہ آپ دنیا کے اندر زہد اختیار کرو, یعنی دنیا کے اندر بے رغبتی ہو آپ کے دل کے اندر, دنیا کو آپ پسند نہ کرتے ہو. کتنی قرآن مجید کی آیات ہیں, کتنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ہیں جو اس بات کے اوپر ہمیں بتاتی ہیں. میں اس میں سے کچھ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاعلیٰ کے اندر, بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقی, بلکہ تم کیا کرتے ہو, دنیا کی زندگی کو پریفر کرتے ہو آخرت کی زندگی کے اوپر, جبکہ آخرت تو خیر ہے, زیادہ بہتر ہے دنیا سے, وابقی, اور زیادہ لمبے عرصے تک رہنے والی ہے. دنیا کی زندگی تو 50-60 سال ہے, لیکن آخرت کی جو زندگی ہے وہ ابد الاباد ہے, یعنی کبھی ختم نہیں ہونے والی. تو پھر بھی آپ پریفر کرتے ہو, یعنی اللہ تعالیٰ دنیا کی زندگی کو کیا کر رہے ہیں, آپ کو اس کے اندر زاہد بنا رہے ہیں, یعنی آپ کو ایسی باتیں بتا رہے ہیں کہ آپ دنیا کے اندر انٹرسٹ لینا چھوڑ دو, آپ دنیا کے اندر زاہد بن جاؤ. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ,
تم دنیا چاہتے ہو اور اللہ تعالیٰ آخرت چاہتے ہیں. جو بندے میرے ساتھ عقیدہ پڑھتے ہیں وہ مجھے بتا سکتے ہیں واللہ یرید الآخرہ، اللہ تعالیٰ آخرت چاہتے ہیں، یہ کون سی ارادہ ہے اللہ تعالیٰ کا؟ ایک اللہ کا کونیا. یونیورسل کونیا، ہاں جی بالکل. نہیں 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 شرعی وحید پھر بھائی یقین مانے، شرعی ہوگا، شرعی. ظاہر سی بات ہے کونی جی نہیں ہوگا تو شرعی ہوگا. ایسا ہوگا. ہی ہے. میرا آپ کا گھر کہاں ہے؟ مسجد کے سامنے. مسجد کہاں ہے جی؟ میرے گھر کے سامنے. دونوں کہاں ہیں؟ آمنے سامنے. اگر کونیا نہیں ہوگا تو شرعیہ ہوگا، شرعیہ نہیں ہوگا تو کونیا ہوگا. یار دیکھیے سامنے یونیورسل بات ہے. اللہ تعالیٰ کونیا نہیں ہوتا. یونیورسل کونیا ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ اللہ دیکھیں وہ کیا کرے، تریدون عرب الدنیا، تم دنیا کی جو مال ہے، متاع ہے، وہ چاہتے ہو، جبکہ اللہ تعالیٰ آخرت کا مال و متاع چاہتا ہے. سمجھائیے یہاں پہ دیکھیں دونوں ارادے ڈیفرنٹ ہو گئے نا. جب اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ ہوگا تو ڈیفرنٹ ہو ہی نہیں سکتے دو ارادے. بات واضح ہے. ٹھیک جب ٹھیک، اللہ میں تعالیٰ کا کونی میں ارادہ تھوڑا سا ہوگا تو آئی ایم ریئلی میں سوری، تھوڑا سا میں کیا، یہ سمجھ رہا تھا کہ مطلب آپ آخرت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ وہ ہوگا کہ نہیں، تو اس کی وجہ سے. نہیں میں جو یہ آیت پڑھ رہا ہوں اس کے بارے میں پوچھا نا آپ سے. جی جی، اب وہ کلیئر ہو گیا. اللہ ہاں مستعان. اللہ کرے کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے اللہ. اچھا اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ، کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ دنیا کی زندگی کے اوپر ہی خوش ہو گئے ہیں. لوگ دنیا کی زندگی کے اوپر ہی خوش ہو گئے ہیں، جبکہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی جو زندگی ہے وہ تو تھوڑا سا سامان ہے. وہ تو کیا ہے؟ وہ تو تھوڑا سا سامان ہے، اس کے اندر تو کچھ ہے ہی نہیں. تو آپ کیوں مطلب دنیا کی زندگی کو دیکھ کے آپ خوش ہوتے ہو؟ بات واضح ہو رہی ہے. اسی طرح کتنی آیات ہیں. ٹھیک ہے آخری آیت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جو آل فرعون کا، یہ سورہ یاسین کی آیت ہے. آل فرعون کا جو بندہ مسلمان تھا جو کہتا تھا تقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، وہ کہتا ہے یا قومی، اے میری قوم، اتبعونی، میری اتباع کرو، اہدیکم سبیل الرشاد، میں تمہیں کیا کروں گا؟ سیدھا راستہ، ہدایت کا راستہ جو ہے میں تمہیں دکھاؤں گا. یا قوم انما هذه الحیات الدنیا متاع وان الاخرہ ہی دار القرار، اے میری قوم یہ دنیا کی زندگی تو محض تھوڑا سا سامان ہے. ٹھیک ہے دنیا کی زندگی تھوڑا سا سامان ہے، اور اصل جو زندگی ہے، جو دار القرار ہے، جہاں پہ آپ کو رہنا ہے، وہ آخرت کا ہے، وہ آخرت کی جو ہے وہ زندگی ہے. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یہ کافی مطلب بار بار آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں میں انشاءاللہ. اچھا اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ دنیا کی جو زندگی ہے وہ فائدہ اٹھانے کا سامان ہے تھوڑا سا. اچھا کوئی مجھے بتا سکتا ہے دنیا میں سب سے فائدے کی چیز کون سی ہے؟ دنیا کے مال میں سے، دنیا کی چیزوں میں سے کون سی وہ چیز ہے جو سب سے زیادہ فائدے والی ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ ہاں چیک کرتے ہیں آپ لوگوں کا تھوڑا سا. اعمال، نیک نیک اعمال. نہیں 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 ماجد، نہیں ماجد، یہ نہیں. دو سنتے ہیں دنیا میں بہتر ہیں، لیکن یہ دنیا کا مال تو نہیں ہے نا، یہ تو آخرت کا مال ہے. فجر کی دو سنتے ہیں، ہم دنیا کی بات کر رہے ہیں. جی سسٹر انعام نے صحیح جواب دیا. اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بہت زیادہ رحم کرے. ایسی نیک بیوی جو آپ کے دین کے اندر آپ کی مدد کرے. ٹھیک ہے بیویاں نا دو ٹائپ کی ہوتی ہیں، لڑکوں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے کوارے لڑکوں خاص کر کے. ٹھیک ہے نہیں وہ دنیا کی متاع نہیں آتی خالد بھائی، دنیا کی متاع زوجہ صالحہ. اچھا لڑکوں ایک چیز کو یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے جو وہ بیویاں ہوتی ہیں نا وہ دو ٹائپ کی ہوتی ہیں. ایک بیوی وہ ہوتی ہے جو اپنے بارے میں سوچتی ہے. ٹھیک ہے جو آپ سے کہتی ہے کہ مجھے یہ لا کے دو، مجھے یہ لا کے دو، آپ کی خدمت بھی کرتی ہے، لیکن موسٹلی وہ آپ کو اپنے ساتھ بزی رکھتی ہے. ٹھیک ہے اور یہ موسٹلی دنیا کی بیویاں ایسی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے لیکن بہت تھوڑی مطلب ایسی عورتیں ہوتی ہیں دنیا کی جو آپ کو اپنے ساتھ بزی نہیں رکھتی. ٹھیک ہے جو آپ کو اپنے اندر نہیں الجھائے رکھتی، جو آپ سے کہتی ہیں کہ آپ اللہ کے دین کے اوپر چلو، جو آپ کو کہتی ہیں کہ دین کی دعوت دو، جو آپ کو کہتی ہیں دین کا علم حاصل کرو. اگر آپ کو ایسی بیوی مل گئی، میں کہتا ہوں دنیا میں آپ کو دوسری کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر آپ جھونپڑی کے اندر رہ رہے ہوگے نا، جھونپڑی کے اندر رہ رہے ہوگے، ٹھیک ہے جھونپڑی کے اندر بھی اگر آپ رہ رہے ہوگے تو آپ کی زندگی بہترین، بادشاہ سے بھی بہترین ہوگی. ٹھیک ہے اور اگر بیوی خراب ہے اور بیوی آپ کو تنگ کرنے والی ہے تو یقین کریں آپ بے شک بادشاہ ہو، آپ کے پاس اورنگزیب عالمگیر جتنا پیسہ ہے، ٹھیک ہے اکبر جتنی آپ کے پاس طاقت ہے، آپ زندگی جو ہے نا وہ ایک خاص جانور کی طرح ہو جائے گی. ٹھیک ہے میں جانور کا نام نہیں لینا چاہتا. ٹھیک ہے اور اگر چار بیویاں ایسی ہو جائیں تو ماشاء اللہ تبارک اللہ، میں کہتا ہوں کیا بات ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. ٹھیک ہے یہ بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے، ایسی باتیں کرنی چاہیے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ سیریسلی آن سیریس نوٹ ایک چیز کو سمجھیں کہ
ऑन सीरियस नोट, अगर एक चीज को आप समझें कि जो नेक बीवी होती है वो बहुत ज्यादा अहम चीज है, ठीक है। तो आप कोशिश करें कि खूबसूरती पे ना जाएं, ठीक है, माल पे ना जाएं, और मेरे मामू की बेटी है, मेरे फूफो की बेटी है, मेरी खाला की बेटी है, इस पे ना जाएं, ठीक है। नेक बीवी से, नेक औरत से शादी करें, अल्लाह ताला आप पे रहम फरमाए, ठीक है। समझ आ रही है आप लोगों को? और इसी जी तरह लड़कों के अल्हम्दुलिल्लाह। बारे में भी है, लड़कों के बारे में भी ऐसे है, ठीक है। लड़कों के बारे में भी ऐसे है, ठीक है। अगर आपका शोर ठीक होगा तो आप ठीक होंगे, ठीक है, कि शोर आपका कवाम होगा, दीन की हदूद के ऊपर आपको रोकने वाला होगा, तो ही आप ठीक, मतलब जो स्पाउस स्पाउस होता है ना आपका, लड़का हो, मशोर हो, बीवी हो, उसका आपकी जिंदगी के ऊपर बड़ा असर रसूख होता है, ठीक है। मेरे उस्ताद और उनके एक दोस्त, वो खड़े ना बात कर रहे थे कि हम इस तरह दीन की दावत दें, फिर हम इस तरह दीन की दावत दें, हम ये करते हैं, हम वो ऐसे करें। तो थोड़ी देर वो बात करते रहे, थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला हमारी, दोनों ने कहा कि अल्लाह ताला हमारी घर वालियों पे रहम करे, अगर वो हमें अपने साथ मसरूफ रखती, या हमें अपनी मतलब घर की तरफ से वो सिक्योर ना करती, मुसीबतों में डाल के रखती, तो हम कभी भी इस चीज के बारे में ना सोच सकते, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी चीज है, बात वाज़ेह है इंशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इसी तरह हदीस में भी बहुत ज्यादा जो है चीजें आई हैं। मैं आपको एक हदीस बताता हूँ, ये हदीस है जाबिर बिन अब्दुल्लाह अल अंसारी की, सही मुस्लिम के अंदर, ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार के अंदर से गुजरे तो देखा कि बाजार के अंदर एक बकरी का बच्चा जो था वो मरा हुआ पड़ा हुआ था, और बकरी का जो बच्चा था उसके कान भी छोटे छोटे थे, गालबन कटे हुए होंगे या उसके थे ही मतलब छोटे। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उस मरे हुए बकरी के बच्चे की तरफ इशारा करके कहा कि कौन मुझसे ये एक दिरहम के अंदर लेगा, कौन मुझसे ये जो चीज है एक दिरहम के अंदर लेगा, ठीक हो गया। तो नबी करीम, तो सारे सहाबा ने कहा ये जिंदा हो तो भी हम सोचेंगे कि इसको एक दिरहम में लें या ना लें, तो मरी हुई और कान भी छोटे, तो हम इसको एक दिरहम में मरी हुई को कैसे ले सकते हैं। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो, जैसे तुम इस चीज को पसंद नहीं करते, ये चीज तुम्हारे अंदर बहुत कम कीमत है तुम्हारे नजदीक, ठीक है। तो अल्लाह के नजदीक जो दुनिया है वो इससे भी ज्यादा कम कीमत, दुनिया क्या है, इससे भी ज्यादा कम कीमत है। सही मुस्लिम, एक मरी हुई बकरी का बच्चा पड़ा हो, छोटे कानों वाला, ठीक है, मतलब किसी कीमत का ना हो, ठीक है, क्या आप उसको, मतलब उसको इम्पोर्टेंस दोगे? नहीं दोगे। बिल्कुल इसी तरह आपने दुनिया को भी इम्पोर्टेंस बिल्कुल नहीं देनी, ठीक है। अब इम्पोर्टेंस नहीं देनी, इसको हम डिस्कस करेंगे कि इसका मतलब क्या है आगे जाके, बात वाज़ेह हो रही है इंशाल्लाह। अच्छा, एक और जी हदीस हम अल्हम्दुलिल्लाह। सुनन तिरमिजी की हम देख देते हैं, वो भी सहल बिन साद साइदी की है, इसी माना के अंदर है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लौकानत दुनिया तअदिलु इंदल्लाह जनाह बऊदतिन मा सका काफिरन मिनहा शुरबतन मिनल मा, कि अगर दुनिया की जिंदगी अल्लाह ताला के नजदीक एक मक्खी के पर के बराबर भी उसकी कीमत होती तो अल्लाह ताला किसी काफिर को पानी का घूंट ना देते, ठीक है। दुनिया की चीज कोई है ही नहीं, दुनिया कोई शय ही नहीं है, ठीक है। जैसे कि आपको ये बात मैंने पीछे भी डिस्कस की थी जब हम तफसीर की क्लास के अंदर थे, बात वाज़ेह है इंशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब देखें, जो हमारे पास जुहद है, यानी एक दुनिया के अंदर इंसान की इंटरेस्ट ना होना, ये ऐसा नहीं, ये एक दिल की फीलिंग है। ये नहीं है कि बंदा बाहर दुनिया कमाने ना निकले, ठीक है, बीवी बच्चे घर घर में भूखे मरे, इंसान के जी मैं जाहिद हूं, जैसे सूफी लोग करते हैं कि सारे काम छोड़ के बैठ जाते हैं जनाब चिल्ला काटने के लिए। हमारे इलाके में, थोड़े से हमारे इलाके से दूर, यहाँ पे एक बाबा जी हुए, 40 साल रोजा रखा उन्होंने, 40 साल का रोजा एक कमरे में बंद रहे वो, ठीक है, 40 साल बाद मर गए वो। यानी अब ये क्या चीज है, इतना जाहिद होना? अगर ऐसी ये जाहिद होना कोई दीन होता तो नबी करीम अलैहिस्सलाम पहले करते। तो एक जुहद होता है सूफियों के नजदीक, कि काम धंधा छोड़ के बस बैठ जाओ, लोगों के टुकड़ों पे पलो, लोगों से मांग के खाओ, जो न्याज आ रही है, जो चंदा आ रहा है वो लेके उस पर गुजारा करो। ये जुहद नहीं, ये बगैरती है, सीधी सी बात है। असल जुहद ये होता है कि आप दुनिया के अंदर मेहनत करो, लेकिन उस चीज की मोहब्बत आपके दिल में ना हो। जो आपके पास चीजें मौजूद हैं उनके ऊपर आपका सिक्का, आपका ट्रस्ट ना हो, आपका ट्रस्ट अल्लाह ताला के ऊपर हो, ठीक है। दुनिया के अंदर कोई चीज नहीं है, ये दुनिया कोई चीज ही नहीं है, ठीक है। इस तरह आपकी हो, आपके पास दुनिया हो, आप उसे कमाएं, क्योंकि आपको देखें जो आपका माल है ना, उसमें से आप, जब आप एक लड़के हो खास करके, तो कुछ जिम्मेदारियां हैं आपके ऊपर, ठीक है। अगर आप मिसाल के तौर पे शादी करते हो तो बीवी को कौन खिलाएगा? आप खिलाओगे या आप चंदे पे अपनी बीवी को पालोगे, अपने बच्चों को चंदे के ऊपर पालोगे? खुद पालोगे ना। तो दुनिया का जुहद यानी ये दिल की फीलिंग है, ये नहीं कि इंसान निखट्टू बन जाए, बगैर काम किए लेट जाए।
बात वाज़ेह हो रही है? ये चीज़ को, दो चीज़ों को डिफरेंस इनका डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। एक सूफियों का ज़ुहद है और एक इस्लामी ज़ुहद है। हम इस्लामी ज़ुहद को मानते हैं, सूफियों के ज़ुहद को नहीं मानते। बात वाज़ेह है इंशाअल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अच्छा, अब जो ज़ुहद है उसकी तीन जो है वो टाइप्स बताई गई हैं, ठीक है? पहली टाइप ये है कि बंदा जो अल्लाह ताला के पास है ना, उसके ऊपर ज़्यादा भरोसा रखे, अल्लाह ताला के ऊपर ज़्यादा भरोसा रखे, और जो उसके हाथ में चीज़ें हैं उसके ऊपर भरोसा ना रखे। जब इंसान के को पता होगा कि ये जो मेरे हाथ में चीज़ है ये मेरे किसी काम की नहीं है, अगर अल्लाह ताला ना चाहे तो ज़ाहिर सी बात है उसका जो इंटरेस्ट होगा वो उस चीज़ के अंदर ख़त्म हो जाएगा। जब एक चीज़ काम की नहीं है तो उसे इंटरेस्ट कौन लेगा? मिसाल के तौर, अब वो जैसे मरा हुआ बकरी का बच्चा था, उसके अंदर कौन इंटरेस्ट लेगा? ठीक है? तो जब आपको ये पता होगा कि अल्लाह ताला जो हैं वही सब कुछ कर सकते हैं, जो वो करना चाहेंगे वो होगा, उन्हीं की तरफ से हर चीज़ मुझे मिलेगी, मैं खुद कुछ नहीं कर सकता, मैं सिर्फ मेहनत कर सकता हूँ, तो क्या होगा, जो दुनियावी चीज़ें होंगी उनकी कीमत आपकी नज़र में कम हो जाएगी और अल्लाह ताला की कीमत आपके नज़दीक में बढ़ जाएगी। बात वाज़ेह है? जब आप ये काम करोगे ना, जब आप इस लेवल को पहुंच जाओगे, दुनिया का कोई फायदा आपको खुश नहीं करेगा, दुनिया का कोई नुकसान आपको गमगीन नहीं करेगा। ठीक है? दुनिया का कोई फायदा आपको खुश नहीं करेगा और दुनिया का कोई नुकसान आपको गमगीन नहीं करेगा, बल्कि अल्लाह ताला को राजी करना आपको खुश करेगा। बड़ी चीजों के बारे में आप सोचोगे, बड़ी चीजें आपको खुश करेंगी। फिर ये जानवरों वाली सोच आपकी नहीं होगी। देखें, इंसान सिर्फ अपने पेट के बारे में सोचे, इंसान सिर्फ अपने पैसों के बारे में सोचे, ये देखें जानवरों की सोच होती है। देखें, एक चिड़िया है, ठीक है, चिड़िया, अब चिड़िया को ये पता है कि मैंने अपना घर कैसे बनाना है, ठीक है, और उसे पता है कि मैंने खुद कैसे खाना है और अपने बच्चों को कैसे खिलाना है। और सो सॉरी टू से आजकल 99.99% लोग सिर्फ उनकी जिंदगी यही है कि मैंने काम करके घर बनाना है और मैंने काम करके खाना खाना है और मैंने काम करके लग्जरीज अपने लिए इकट्ठी करनी है। सो सॉरी टू से, ये इंसान की जिंदगी नहीं है। ठीक है, ये इंसान की जिंदगी नहीं है। ठीक है, इंसान, और खास करके एक मुसलमान, एक लीड चीज होती है, वो बहुत बड़ी बड़ी चीजें सोचता है। ठीक है, वो बहुत बड़ी बड़ी चीजों को हदफ रखता है। ठीक है, खुशहाल खान खटक ने क्या कहा था? मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद। जब इंसान दुनिया में जाहिद होगा तो फिर सितारों को वो सीढ़ी डाल के पकड़ने की कोशिश करेगा। जब आपकी सारी जिंदगी पैसे के ऊपर लगी रहेगी, अपनी दुनियावी लग्जरीज के ऊपर लगी रहेगी, तो आप कभी भी इन चीजों से निकल नहीं पाओगे। बात वाज़ेह है? तो पहली चीज क्या है कि इंसान का भरोसा अल्लाह ताला की ताकत, अल्लाह ताला की कुव्वत पे हो, अल्लाह ताला की सिफात के ऊपर हो, और जो दुनियावी चीजें उसके पास मौजूद हैं, ये नहीं कि उसके ऊपर इंसान मेहनत ना करे, उन चीजों के ऊपर उसका भरोसा ना हो। बात वाज़ेह है इंशाल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, दूसरा क्या है? दूसरा ये है कि इंसान, दूसरा ये टाइप है ज़ुहद की, कि इंसान किसी भी मुसीबत के ऊपर गमगीन नहीं होगा। गमगीन ना होगा, इसके लिए इंसान को ज़ुहद इख्तियार करना पड़ेगा। ज़ुहद ये है कि इंसान किसी भी मुसीबत के ऊपर गमगीन ना हो। गमगीन कैसे नहीं होगा? जब उसे पता है कि दुनिया आर्जी है, उसे पता है मैंने मर जाना है, ये दुनिया कोई चीज ही नहीं है, तो जो भी मुसीबत आएगी कहेगा कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं है, दुनिया है। कभी आप लोगों ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे सफर किया है? कभी कभी इंसान जब किसी रूट पे होता है तो उसे बस में गाड़ी नहीं मिलती, मतलब बस में उसे सीट नहीं मिलती या किसी जगह पे सीट नहीं मिलती, तो हो सकता है ऐसा सबके साथ हुआ होगा कि कभी ना कभी इंसान जो होता है वो खड़ा होकर भी चला जाता है। क्यों चला जाता है? आप उससे पूछोगे यार आप सफर कर रहे हो तो खड़े होके क्यों जा रहे हो? कहेगा यार सफर है ना, अभी ये खत्म होने वाला है, इसमें क्या आप किसी से लड़ाई करूं, क्या किसी की अपना वक्त जाया करूं यहाँ स्टॉप के ऊपर खड़े होके। इंसान ये सोचता है। ठीक है, तो बिल्कुल ऐसे ही जब इंसान दुनिया को इंपॉर्टेंस नहीं देगा और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इस हदीस के ऊपर चलेगा, कुन फिद दुनिया कान्नका गरीबुन औ आबिर सबील, तो ऐसी सूरत में क्या होगा? इंसान के दिल में दुनिया की मोहब्बत कम हो जाएगी और इंसान दुनिया को आर्जी समझेगा, तो फिर उसे कोई मुसीबत, कोई परेशानी जो है वो उसको डरा नहीं सकेगी। बात वाज़ेह है? हदीस का हैदर भाई एक दफा तर्जमा करे जो आपने अभी बोली। कुन फिद दुनिया, दुनिया में हो जाओ का अन्ना का गरीबुन, जैसे कि आप एक अजनबी हो, और आबिर सबील, या कोई रास्ता पार करने वाले, यानी मुसाफिर हो जैसे, या जैसे कि आप एक अजनबी हो या मुसाफिर हो। ठीक है, बात वाज़ेह हो रही है इंशाल्लाह? जब इंसान सफर पे जाता है तो बड़ी जरूरी चीजें लेके जाता है, हर चीज नहीं लेके घूम रहा होता। तो बिल्कुल ऐसे ही जब आप दुनिया से बेरगबत हो जाओगे तो दुनिया आपके लिए मैटर नहीं करेगी। ठीक है, तो ये एक जोहद है। तीसरा जोहद का जो टाइप होता है वो होता है कि किसी बंदे का बुरा भला कहना आपको
بالکل تکلیف نہ دے اور کسی بندے کا تعریف کرنا آپ کو خوش نہ کرے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے بندہ موٹیویٹ کرے یا اس طرح. یعنی اگر آپ ایک اچھا کام کر رہے ہو نا اور لوگ آپ کو برا کہہ رہے ہو تو آپ کو پتا ہو کہ میں یہ اچھا کام کیوں کر رہا ہوں. جو دنیا کے بندوں کو راضی کرنے والا جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر آپ زاہد ہوں، آپ اسے کچھ بھی نہ سمجھیں. آپ دنیا کے بندوں کے لیے کوئی کام ہی نہ کریں، آپ دنیا کے بندوں سے بے رغبت ہوں. ٹھیک ہے، اور آپ کیا کر رہے ہوں، آپ جو بھی کام کر رہے ہوں اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں. سمجھ آئیے، جب آپ اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرو گے، کوئی آپ کی تعریف کرے، کوئی آپ کو برا بلا کہے، کوئی فرق پڑتا ہے؟ اگر کوئی برا بلا کہتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے کام ہے، ثواب اس نے دینا ہے. اگر کوئی تعریف کرتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے کام ہے. تو انسان کو یہ چیز بڑی یاد رکھنی چاہیے. انسان جب زاہد ہوگا تب وہ اچھا ایک داعی بن سکتا ہے، تب بھی وہ اچھی طریقے سے دعوت دے سکتا ہے. نہیں تو بندہ بندے کی اگر آگے بندوں کا منہ دیکھ کے مسئلہ بیان کرے تو یہ بات تو ٹھیک نہیں ہے. بات واضح ہو رہی ہے؟ تو انسان کو تیسرے طریقے پہ زاہد کیسے ہونا چاہیے کہ لوگوں کی بات اسے میٹر نہ کرے، لوگ جو کہتے ہیں کہیں. انسان صرف یہ چیک کرے کیا شرعی طریقے پہ یہ چیز ٹھیک ہے، شریعت یہاں پہ کیا کہتی ہے. یہ نہیں ہے کہ بندہ بدتمیز ہو جائے، لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کرتا پھرے، مار دھاڑ کرتا پھرے. شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. شریعت کی حدود میں رہ کے، اچھے اخلاق کے اندر رہ کے انسان صرف شریعت کا، اسلام کا تقید کرے، اللہ تعالیٰ کی حدود کا تقید کرے. باقی لوگ کیا کہتے ہیں سوچے ہی نہ. میں نے نبی کریم علیہ السلام کے طریقے پہ نماز پڑھنی ہے، مجھے وہابی کہیں، ٹھیک ہے، مجھے دیوبندی کہیں، مجھے اہل حدیث کہیں، مجھے یہ کہیں وہ کہیں، جو مرضی کہیں، ٹھیک ہے. مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے نقاب کرنا ہے. مجھے لیٹر باکس کہیں، مجھے کہیں تمہیں گرمی نہیں لگتی، مجھے کہیں کیا تم ننجا بنی ہوئی ہو، کوئی میٹر نہیں کرتا، کیونکہ کام اللہ تعالیٰ کے لیے. دنیا کے بارے میں لیول مطلب اہمیت ہی نہیں ہے اس چیز کی. مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے داڑھی رکھنی ہے، نبی کریم علیہ السلام کی سنت پوری کرنے کے لیے داڑھی رکھنی ہے. بے شک لوگ بابا کہیں، صوفی کہیں، جو مرضی کہیں، مجھے فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے. تو جب آپ ایسے سوچو گے نا، ایسے جب آپ زاہد ہو جاؤ گے نا، تو ہی آپ کی کامیابی ہے. تو یہ زہد 3 ٹائپ کا، دوبارہ سے بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ، دنیا سے بے اعتباری، دنیا کو بالکل خیر آباد، دنیا کے اندر انٹرسٹ نہیں، دنیا کے اوپر بھروسہ نہیں، دنیا کی کسی چیز کے اوپر بھروسہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ. ٹھیک ہے. اور دوسرا کہ نفع اور نقصان انسان کو غمگین نہ کرے، نفع اور نقصان انسان کو غمگین نہ کرے. تیسرا کہ انسان کسی کی تعریف، کسی کی برائی کے اوپر بالکل بھی کان نہ دھرے انلیس کہ وہ شریعت کے اوپر چل رہا ہے. یہ نہیں کہ انسان کھڑا ہو کے روڈ کے کنارے سگریٹ پی رہا اور پاس سے کوئی نیک اللہ تعالیٰ کا بندہ گزرے اور انسان کو وہ کہے کہ یار تم یہ کیا کام کرے، وہ کہے جی بس مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، میں زاہد آدمی ہوں. یہ زاہد نہیں ہے، یہ بشرم ہے. بات واضح ہے انشاءاللہ؟ تو جی یہ الحمدللہ. زاہد کی کچھ بالکل ٹائپس تھی. ٹھیک ہے. اچھا، وَزْهَدْ فِي مَا عِنْدَ النَّاسِ يُحِبُّكَ النَّاسُ، اور جو لوگوں کے ہاتھ میں چیزیں ہیں آپ اسے کیا کرو، آپ اس سے بے نیاز ہو جاؤ. لوگوں کے جیب میں کیا ہے، لوگوں کے ہاتھ میں کیا ہے، لوگ آپ کو کیا فائدہ دے سکتے ہیں، لوگ آپ کو کیا نقصان دے سکتے ہیں، ان چیزوں کو سوچنا ہی چھوڑ دو. ٹھیک ہے. کیونکہ لوگ کچھ کر ہی نہیں سکتے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی ہم نے حدیث پڑھی ہے، وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكَ، کہ ساری کی ساری دنیا اگر مل کے آپ کو فائدہ پہنچانا چاہے تو آپ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی. ٹھیک ہے. اور اگر ساری کی ساری دنیا آپ کو نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی مگر جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر لکھ دیا. تو لوگوں کے پاس جو بھی چیزیں ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے لوگ نہ فائدہ دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں. لوگوں کی مدد کریں جب کریں، لوگوں سے کوئی توقع نہ رکھیں، بے شک وہ آپ کے بہن بھائی ہی کیوں نہ ہو. بات واضح ہو رہی ہے؟ بے شک وہ آپ کے بہن بھائی ہی کیوں نہ ہو، سب سے اچھا سلوک کرے، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے، لوگوں کے لیے نہیں. میں اپنے والد کے ساتھ اچھا سلوک کیوں کروں، میرے والد ہیں؟ نہیں بھائی، یہ عبادت ہے والد کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے کی جائے گی. میں اپنے والد کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا اللہ تعالیٰ کے لیے. ٹھیک ہے. میں اپنے بھائی کے ساتھ اچھا سلوک کیوں کروں؟ اس کے لیے نہیں کہ میرا بھائی ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. یہ اس کا ایک فائدہ ہوتا ہے جب آپ ایک بننے کے لیے کام کرتے ہو نا اچھا، اور لیٹ سپوز کوئی مسئلہ ہوتا ہے اور وہ آپ سے ناراض ہو جاتا ہے یا آپ کو اس کا صلہ نہیں دیتا، تو ایسی صورت میں آپ کیا ہو جاتے ہو، تو ایسی صورت میں آپ نا امید ہو جاتے ہو. آپ کہتے ہو رشتے ہی ایسے ہیں، یہ تو آج کا رشتہ دار ساتھ کھڑے ہونے والا نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. آپ کی تھاٹ پروسیس ہی غلط ہے نا. آپ اچھائی کرو رشتہ داروں کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے. جب آپ اللہ تعالیٰ کے لیے اچھائی کرو گے اور آگے سے آپ کے ساتھ برائی ہوگی تو آپ کہو گے میں نے کون سا اس کے لیے کی، میں نے تو اللہ تعالیٰ کے لیے کی تھی.
تو لوگوں کے ساتھ ہمیشہ اچھائی کریں، لوگوں کو ہمیشہ دیں. یہ بات یاد رکھیے گا، لوگوں سے کبھی کوئی چیز ایکسپیکٹ نہیں کرنی، آپ نے کبھی کوئی چیز ایکسپیکٹ نہیں کرنی. اور جس قدر آپ سے ممکن ہو سکے، جس قدر آپ سے ممکن ہو سکے، کبھی کسی بندے کا احسان نہ لیں. ٹھیک ہے، احسان کریں بندوں کے اوپر، بندوں کے ساتھ اچھائی کا سلوک کریں. بندوں کو کوئی پیسے دے سکتے ہیں دیں، بندوں کی کہیں مدد آپ کر سکتے ہیں تو کریں. کبھی بھی ان سے آپ نے کوئی چیز ایکسپیکٹ نہیں کرنی، کوئی چیز ان سے لینی نہیں ہے. جب آپ یہ کام کرو گے تو یہ بات ویسے ٹھیک ہے، لوگ آپ سے پھر کیا کریں گے؟ محبت کریں گے. ٹھیک ہے، جب آپ لوگوں سے احسان لیتے ہو نا، تو کسی نہ کسی موڑ پہ جا کے آپ کو اس کا پچھتاوا ضرور ہوتا ہے. کیونکہ انسان انسان ہوتا ہے، انسان اللہ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ دیتے ہیں اور یاد نہیں دلاتے کہ میں نے تمہیں یہ چیز دی تھی. صبح شام انسان آپ کو یاد دلاتا ہے. آپ لوگ میں سے کافی جو ہوں گے وہ بڑے عمر والے ہوں گے، پریکٹیکل لائف میں جا چکے ہوں گے، انہیں اس بات کا بہتر پتا ہوگا. اور جو نہیں گئے وہ جب جائیں گے تو انہیں بھی پتہ چل جائے گا. تو لانگ اسٹوری شارٹ، کہ انسان کو لوگوں کے اوپر احسان کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اور لوگوں کے ساتھ احسان اسی لیے کرنا چاہیے، بے شک وہ ماں باپ ہوں، بہن بھائی ہوں، بچے ہوں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا. دیٹس اٹ، ان لوگوں کے لیے نہیں. ٹھیک ہے، تو اس سے یہ جو ہماری حدیث ہے، مطلب یہ حدیث تو ضعیف تھی، لیکن اس کا جو معنی تھا اس کے اوپر کچھ، یعنی ہمارے پاس شریعت کے اندر اصول جو تھے وہ موجود تھے. تو اس کے مطابق میں نے آپ کو جو بات بتائی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہلو. جی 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 آواز جی ہے. بالکل آ رہی ہے. اچھا، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک اور اس کے اندر میں چیز ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ بھی اچھی بات ہے نا کہ ازہد فی الدنیا یحبک الناس وازہد فیما عند الناس یحبک اللہ، کہ دنیا میں زہد اختیار کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کریں گے، اور لوگوں کے پاس جو ہے اس سے زہد اختیار کرو گے تو لوگ تم سے محبت کریں گے. یہ اچھی بات ہے، لیکن یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قول نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر اچھی بات نبی کریم علیہ السلام کا قول نہیں ہوتا. ہمیں چیک کرنا پڑتا ہے پہلے کہ واقعی کیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے بات کہی ہے یا نہیں کہی. بات واضح ہے انشاءاللہ. جی الحمدللہ. اچھا، حدیث حسن میں آپ کو ڈیفائن کر چکا، رواہ ابن ماجہ. ابن ماجہ کا نام کون بتائے گا مجھے؟ ابن ماجہ کا ابن نام ماجہ. بغیر گوگل پہ سرچ. ابن ماجہ، ماشاء ابن اللہ ماجہ. تبارک اللہ، کیا بات ہے، ماشاء اللہ تبارک اللہ، ماشاء اللہ تبارک اللہ. ابن ماجہ تو ہے لیکن پورا نام کچھ ہوگا. یہ تو ابن ماجہ یعنی ماجہ کا بیٹا. ان کا نام کیا ہے؟ بغیر گوگل پہ دیکھے، کسی نے چیٹ جی پی ٹی گوگل پہ نہیں جانا پلیز. ابو عبداللہ، یہ تو چلیں ابو عبداللہ کی کنیت ہوگی، آگے نام کیا ہے؟ محمد تھا، واللہ عالم. ابو محمد، آگے یہ کون بولا ہے؟ نہیں، میں من نے کہا تکلم. آئی تھنک محمد تھا، واللہ عالم. یہ بول کون رہا ہے؟ نام تو بتائیں اپنا بھائی. انس بھائی ہو استاد جی. اچھا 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 اچھا. ویسے چھوٹی سی بات ہے، یہ اسلامی آداب میں سے ایک ادب ہے کہ اگر آپ سے پوچھا جائے کون، تو آپ اپنا نام بولیں. ٹھیک ہے، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے آگے چل رہے تھے تو ابو ہریرہ ان کے پیچھے پیچھے آئے، تو اندھیرا تھا، غالباً فجر کا ٹائم تھا ایسے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے پوچھا من، کون ہے؟ تو ابو ہریرہ نے فرمایا ابو ہریرہ. ابو ہریرہ بخاری کے اندر یہ حدیث ہے، کتاب الطہارہ کے اندر. ٹھیک ہے، تو اس سے یہ سمجھ آتا ہے کہ جب بھی آپ سے پوچھا جائے آپ کون ہیں تو نام. دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، کون؟ میں کون؟ میں تو کتنے میں ہو سکتے ہیں. اس میں نا میں نے کہا ایک چور کا قصہ ہے. ایک چور کا قصہ ہے. وہ چور کہیں چوری کرنے گیا، اور یہ سچا قصہ ہے واقعی. ایک چور نے میرے کزن کو سنایا اور کزن نے مجھے سنایا. کہتا ہے میں ایک جگہ چوری کرنے گیا یا کوئی کام کرنے گیا، واللہ تعالی عالم، رات کے کسی گھر میں داخل ہوا تو بابا جی جو تھے ان کی ایک آنکھ کھل گئی. تو بابا جی نے پوچھا کون ہے؟ کہتا ہے میں خود ہی ہوں. آگے سے چور کہتا ہے میں خود ہی ہوں. تو بابا جی سو گئے واپس کے واقعی کوئی گھر والا بندہ ہوگا تو انسان کو بتانا چاہیے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ثانی فرمائے. تو جی انس بھائی، ان کا نام محمد، آگے کیا ہے جی؟ محمد. بس مجھے اتنا ہی تقریباً یاد ہے، واللہ عالم. ابو عبداللہ محمد بن یزید بن ماجہ، محمد بن یزید ابن ماجہ القزوینی. قزوین جو ہے یہ سینٹرل ایشیا کا، یہ جو کیسپین سی ہے نا اس کے آس پاس، کیسپین کو قزوین کہتے ہیں عربی کے اندر.
تو اس کے آس پاس کا یہ علاقہ ہے. ابو عبداللہ محمد بن ماجہ القزوینی انشاءاللہ. اور بھی اسانید حسنہ اس کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں انشاءاللہ. حمزہ بھائی آپ ریکارڈنگ یہاں پہ روک دیں انشاءاللہ.